بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں نمل ٹی وی یوٹیوب چینل، اور آج میں آپ کو بتاؤں گا سورۃ النحل پڑھنے کے فائدے۔ دشمن کو ذلیل و رسوا کرنے والا وظیفہ، اگر آپ کے دشمن آپ کے جانی دشمن بن چکے ہوں، آپ کو ہلاک کرنا چاہتے ہوں، تو وہ دشمن آپ کے اطاعت و فرما بردار بن جائیں گے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دشمن آپ کے اطاعت و فرما برداری کریں، آپ کے تابعدار بن جائیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دشمن ذلیل و رسوا ہو جائے، تو اس وظیفے کی برکت سے آپ کے دشمن ذلیل و رسوا ہوں گے، یا وہ آپ کے فرما بردار اور تابعدار ہو جائیں گے۔ سورۃ النحل مکی سورت ہے، اس کی 128 آیات اور 16 رکو ہیں، اور یہ ترتیب کے لحاظ سے 16 نمبر کی سورت ہے۔ قرآن پاک میں ہر مشکل کا حل اور ہر بیماری کا علاج موجود ہے۔ اسی طرح سورۃ النحل پڑھنے کے اپنے ہی زبردست اور مخصوص قسم کے روحانی اور جسمانی فوائد ہیں، تو چلیے ان فوائد کو جان لیتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جو شخص دشمن کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہو، دشمن کی طرف سے وہ بہت زیادہ فکر مند ہو، تو وہ شخص سورۃ النحل کو صدقے دل سے 108 بار پڑھ لے اور اپنے ارد گرد حصار کھینچ لے، انشاءاللہ تعالی اس سورۃ کی برکت سے اس کے تمام دشمن پریشان ہوں گے۔ اگر وہ شخص اس سورۃ کو لکھ کر اپنے پاس رکھ لے، تو تمام دشمن اس کے فرما بردار اور تابعدار ہو جائیں گے۔ اگر اس سورۃ کو لکھ کر کسی باغ میں رکھ دیں، تو تمام درختوں پر پھل لگ جائے گا، اور اگر آپ اسے مجمع پر رکھیں گے، تو وہ مجمع منتشر ہو جائے گا اور وہ مجمع بہت پریشان ہو جائے گا۔ اگر کسی شخص کے دشمن اسے ہلاک کرنا چاہتے ہوں، اسے اپنی ہلاکت کا خطرہ، اسے اپنی جان کا سخت خطرہ ہو، تو وہ سورۃ النحل کو ایک ہی نشست میں بیٹھ کر 100 مرتبہ پڑھ لے۔ اگر ایک آدمی 100 مرتبہ نہیں پڑھ سکتا، تو بہت سے آدمی مل کر 100 مرتبہ سورۃ النحل پڑھنے کا ختم کر لیں، انشاءاللہ تعالی اس کے دشمن اس کے فرمبردار اور تابعدار ہو جائیں گے۔ اگر وہ اطاعت نہ کریں گے، تو وہ پریشان ہوں گے اور ذلیل و خوار ہو جائیں گے۔ اگر دشمن کسی ایک جگہ اکٹھے ہو کر آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہوں، تو سورۃ النحل کو 3 مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالی دشمن منتشر ہو جائیں گے۔ تو دوستو، یہ تھے سورۃ النحل کو پڑھنے کے فائدے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو بہت پسند آئے ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر کے آل کے اوپر ضرور کلک کر لیں، تاکہ مزید آنے والے ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔